बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मुफ्ती हकीम ख्वाजा मोहम्मद सुहेब अर्रहमान रूहानी इलाजगाह एंड हिजामा सेंटर से आपकी खिदमत अक़दसा में एक अनमोल नुस्खा और एक बेहतरीन वजीफ़ा लेकर हाजिर हुआ हूँ यूरो कैसेट जैसे मर्ज़ के लिए। उम्मीद है मेरी पहले वाली वीडियोस भी आपको पसंद आई होंगी। तमाम बहन भाइयों को हमारे इस चैनल इस पेज के अंदर खुश आमदीद। अर्रहमान रूहानी इलाजगाह में अल्लाह की मखलूक की खिदमत की नीयत से वज़ाइफ दम और तावीज़ात दिए जाते हैं। अगर आप भी किसी रूहानी या जिस्मानी मसले का शिकार हैं और रहनुमाई के तलबगार हैं तो वीडियो स्क्रीन के ऊपर आपको हमारा नंबर नज़र आ रहा होगा, फ़ोन पर भी रहनुमाई ले सकते हैं। जादू, जिन्नात, नजर बद, शैतानी असरात, मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई, घरेलू लड़ाई झगड़े, कारोबारी मसाइल, जायदाद के मसाइल, इसके अलावा शुगर, यरकान, कैंसर, बवासीर, बे औलादी, बेख्वाबी, टेंशन, डिप्रेशन वगैरह के लिए भी दम वज़ाइफ और तावीज़ात दिए जाते हैं। बहरहाल आज का जो मसला जिसके ऊपर मैं बात करने लगा हूँ वो है यूरिक एसिड। इसका सबसे मेन बुनियादी वजह क्या होती है? ज़हनी स्ट्रेस, ज़हनी तनाव, ज़हनी तखय्युलात। बस इतनी सी बात समझ लें। बहुत सारी ग़िज़ाओं की वजह से भी ये होता है, ज़्यादा बैठने वाले की वजह से भी होता है, और ज़्यादा गम और फिक्र में मुब्तला होने वाले फ़र्द के लिए भी होता है। अब कहते हैं, बहुत सारे लोगों का ये सवाल आया कि हमारे पास मसला तो बहुत ज़्यादा है कि ऐसी परेशानियां होती हैं जिनकी वजह से हमारा जहन 24 घंटे घूमता रहता है और उनकी फिक्रों में रहता है, तो उस ख्यालात को जहन से कैसे निकालें? ये एक सवाल है बहुत ज़्यादा। तो इसका एक आसान सा और सिंपल सा जवाब यह है कि आप खुद अपने नफ्स के हाकिम हैं, अपनी जान आपके इख्तियार में है। अब मैं यहाँ बैठा हूँ, मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो इसके लिए मैंने पहले जहनी तौर पर एक तैयारी की है कि मैंने ये वीडियो बनानी है, तो मेरा जहन तैयार हुआ, फिर मैंने असबाब इख्तियार किए, स्टैंड लिया, मोबाइल लिया, उसको सामने रखा और उसके बाद मैंने अपना काम जारी कर दिया। इसी तरह आपने एक और चीज अपने जिस्म के ऊपर लागू करनी है कि अपने फैसले की अहमियत अपनी नजर में तो हो कम अज कम। कोई दूसरा आपकी बात नहीं मान रहा या कोई दूसरा आपकी बात ना माने, कम अज कम आपकी इतनी इज्जत अपने नजदीक तो होनी चाहिए कि आप अपने किसी फैसले पर खुद को राजी कर सकें। अब आप एक चीज ये जहन लें कि आपने अपने जहन को ब्लैकमेल करना है, और ये करना कोई मुश्किल काम नहीं। इसके लिए थोड़ी सी हिम्मत, थोड़ा सा वक्त और कुछ जहनी इस्तेदाद की जरूरत है जो हर इंसान में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वधियत रखी है। इसको मैं यूं मिसाल से समझाऊंगा। से सख्त सर्दी हो और आप देखें बाहर बहुत सारे लोग ऐसे घूम रहे होते हैं जो पागल होते हैं, जिनका जहनी तवाज़ुन ठीक नहीं होता, उन्होंने कुछ भी नहीं पहना होता, और अगर आज हम थोड़ा सा मोटरसाइकिल भी हवा में तेज चला लें तो हमें नज़ला, जुकाम, खांसी वगैरह बहुत कुछ हो जाता है। अब पागल के जहन में ये एक सॉफ्टवेयर अपडेट हो चुका है उसके जहन में कि कुछ भी नहीं है। अब ना उसको तेज बारिश कुछ कहेगी, ना उसको क्या है, उसको सर्द हवाएं उसका कुछ बिगाड़ सकती हैं, और ना ही मंजिलें उसको रोक सकती हैं। उसके जहन में एक चीज बैठ गई है, कुछ नहीं है। बस यही चीज आपने समझानी है अपने आप को। अगर आप ये बात अपने आप को समझा दें तो फिर आपका जहन जो जहनी फिक्रों में मुब्तला है, परेशानियों में मुब्तला है, इसने आपके जिस्म के अंदर वो जहर बनाना खत्म कर देना है। आज से काफी अर्सा पहले का एक वाकया है कि एक सपेरा था, उसने कोई जुर्म किया तो उसको जेल में डाल दिया गया। अब जेल में डालने के बाद हुआ ये कि उसको सजाए मौत हो गई उस जुर्म की सजा के तौर पर। अब वहां डॉक्टरों ने एक तहकीक करनी थी। एक सांप था जिसके जहर के बारे में बहुत मशहूर था कि ऐसा है, उसका उन्होंने तजर्बा करना था, और इस बात पे भी तजर्बा करना था कि इंसानी जहन जो है इंसान के जिस्म में कितना जहर बना सकता है। अब इस बात को उन्होंने अपने नजरियात से साबित करना था। तो उसके लिए उन्होंने उस वक्त के जो बंदे थे, जो जेलर थे, उनसे रब्ता कायम किया, उनको पैसे दिए या उनको जिस तरह भी अपने इस तजर्बे से आगाह करने के लिए उनको मनवा लिया।
کہ ہم نے یہ تجربہ کرنا ہے کہ انسان ہی ذہن انسان کے جسم میں بہت زیادہ زہر بھر دیتا ہے۔ اب اس بات کو ثابت کرنے کے لیے ہمیں ایک تجربے کی ضرورت ہے۔ تو بہرحال جیسے کیسے کر کے اس نے جیلر کو مطمئن کر دیا۔ اب کیا کہ جب سزائے موت کا جو قیدی تھا، جو سپیرا تھا، اس کو بتایا تھا کہ تیری فلاں دن کے تجھے پھانسی دی جائے گی۔ اب کیا کہ اس کمرے کے اندر تھوڑا سا اندھیرا کر دیا، تھوڑا بہت نظر بھی آتا تھا۔ اب اس میں دنیا کا سب سے خطرناک ترین سانپ چھوڑ دیا، وہی والا۔ اب سزائے موت کا آدمی جو تھا وہ سپیرا تھا، اس کو پتا تھا یہ کون سا سانپ ہے اور اس کی زہر کی کتنی تیز ہوتی ہے۔ اب کیا ان بندوں نے جو تجربہ کرنے کے لیے گئے تھے، انہوں نے کسی طریقے سے اس انداز سے سانپ کو وہاں سے باہر نکالا کہ قیدی کو پتہ نہ چل سکا۔ اور رات کے کسی پہر میں جب وہ آدمی نیند سے نڈال ہو کے ایک طرف میں ڈھلکا ہوا تھا تو 2 سوئیاں ایک ساتھ اس کے جسم میں یوں چبھو کے پھر نکال دی۔ صرف سوئیاں، نارمل سوئی چبھو کے نکال دی۔ صبح جب دیکھا تو وہ آدمی مردہ پڑا ہوا تھا اور اس کا پوسٹ مارٹم کیا گیا تو اس کے اندر سے اسی ٹائپ کا زہر نکلا جس ٹائپ کا اس سانپ کے اندر تھا۔ تو اس بات کو انہوں نے اس تجربے کی بنیاد پر ثابت کیا کہ ایک آدمی جب ذہن میں کسی چیز کے خیالات اپنے اوپر حاوی کر لیتا ہے تو وہ ذہن اسی کے مطابق اس کے اندر نیگیٹیوٹی اور اسی طرح کی دوسری چیزیں اس کے اندر بیماریاں بننے کا سبب بنا دیتی ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنے ذہن کو مطمئن کرنا ہے، اپنے ذہن کو یہ کرنا، یہ بات سمجھا دینی ہے اس کو کہ اس سے پہلے بھی 100 قسم کے حالات ہمارے اوپر ایسے ہیں، اس سے چھٹکارا پا لیا تو یہ کون سی بڑی بات ہے، اس سے بھی ہم نجات حاصل کر لیں۔ سب سے پہلے پرسکون رہنا سیکھ لیں۔ خوشی، غمی، دکھ، سکھ یہ ہر انسان کے ساتھ لائق ہوتے ہیں اور یہ اللہ کی مرضی کے مطابق ہوتے ہیں۔ ہر انسان یہ بات جانتا ہے کہ اللہ کی طرف سے اس کے اوپر حالات آتے ہیں۔ اب اس نے اپنے خامخواہ ذہن کو اس حد تک الجھا دیا کہ یہ بات اس کا جو عقیدہ بننی چاہیے تھی کہ اللہ سے ہر چیز آتی ہے، وہ عقیدہ ختم ہو گیا۔ اب اس نے اپنی سوچ و فکر کر کے اپنے مسائل کو اپنے اوپر حل کرنے کے لیے اپنے ذہن کو اور زیادہ پریشان کر لیا۔ جس دن آپ نے اپنے ذہن کو اس بات پہ راضی کر لیا، اس دن آپ بہت ساری بیماریوں سے نجات حاصل کر پائیں گے۔ تو بہرحال یہ بات ایک لمبی ہو گئی، میں سمجھانا چاہ رہا تھا کہ اپنے ذہن کو انسان کیسے سمجھا سکتا ہے کہ وہ انسان کے جسم میں کوئی ایسا زہریلا مادہ نہ بنا سکے جو انسان کے لیے نقصان کا باعث ہو۔ بہرحال اب آتے ہیں نسخے کی طرف کہ اگر آپ یورک ایسڈ کے نسخہ استعمال کرنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اس سے جلد از جلد میں جان چھوٹ جائے تو بہت ہی آسان سا اس کا نسخہ ہے۔ نسخہ اور وظیفہ بتانے سے پہلے میں تمام دوستوں سے یہ التماس کروں گا کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری نئے آنے والی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ تو سب سے پہلے بھائی کرنا یہ ہے کہ آپ نے دیسی براؤن شکر لینی ہے، کیمیکل سے پاک ہو ہوتی ہے جو، وہ لے لینی ہے۔ اس کا آپ نے ایک چائے والا چمچ لے لینا ہے، اب کسی برتن میں ڈال لیں۔ اس کے بعد آپ نے سیب کا سرکہ ایک بڑا چمچ لینا ہے، کھانے والا۔ دیسی براؤن شکر چائے والا چمچ اور سیب کا سرکہ کھانے والا بڑا چمچ لے لیا آپ نے۔ اب یہ 2 چیزیں اس میں، یہ دونوں، اور اس کے اندر آپ نے ایک چھوٹا سا لیمو نچوڑ لینا، بس یہ 3 چیزیں۔ ان کو اچھے طریقے سے مکس کریں، صبح دوپہر شام 3 ٹائم پہ اس انداز میں کھائیں۔ مثلا ابھی کھانا کھایا ہے تو اس کے آدھے یا 1 گھنٹے کے بعد آپ نے لینا ہے، یا کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ لیں، صبح دوپہر شام۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس نے آپ کے جسم سے وہ زہریلا مادہ تمام نکال دینا ہے جو آپ کے جسم میں بیماریوں کا سبب بنتا ہے۔ اور دوسرا جو روحانی وظیفہ میں بتانے لگا ہوں وہ قرآن مقدسہ کی آیت ہے، بڑی پاورفل ہے، بہت ہی طاقتور ہے۔ صرف اعتقاد اور یقین شرط ہے کہ آپ کسی بھی مرض کے اندر مبتلا ہیں، آپ کسی بھی کیفیت کے اندر مبتلا ہیں تو دعائے ایوب علیہ السلام سے بڑھ کر بیماریوں سے نجات کا باعث بننے والی اور کوئی دعا نہیں ہے۔ یقین اور اعتماد کے ساتھ کریں۔ ہر فرض نماز کے بعد 33 مرتبہ اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین پڑھیں، ہاتھوں پہ دم کریں، پورے جسم پر پھین لیں، پانی رکھا ہو تو اس میں بھی دم کر کے پی لیا کریں۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ تمام بیماریوں سے اللہ پاک آپ کو نجات دیں گے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور دنیا جہاں کی خوشیاں خیر و عافیت سے عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔